بھارت کی ایک بار پھر آبی دہشت گردی پاکستان کی طرف آتا پانی روکنا شروع کر دیا بھارت نے ایک بار پھر پاکستان کے خلاف آبی دہشت گردی کی ہے اور بگلیہار ڈیم کے ذریعے پاکستان کی طرف آتا پانی روکنا شروع کر دیا اتوار کو بھارت نے بگلیہار ڈیم کے ذریعے پاکستان کی طرف آتا پانی روکنا شروع کیا جس کے بعد دریائے چناب میں پانی کے بہاؤ میں مسلسل کمی آ رہی ہے محکمہ انہار کے مطابق دریائے چناب میں کل ہیڈ مرالہ کے مقام پر پانی کی آمد 87,000 کیوسک تھی جو آج صرف 10,800 کیوسک رہ گئی آبی ماہرین کا کہنا ہے کہ مقبوضہ جموں کے علاقے رامبن میں واقع بگلیہار ڈیم میں 3 لاکھ ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش ہے دوسری جانب بھارتی میڈیا کے مطابق بھارت اگلے قدم کے طور پر شمالی مقبوضہ کشمیر کے کشن گنگا ڈیم میں بھی پانی روکنے جا رہا ہے جس کے بعد دریائے جہلم میں پانی کم ہونے کا خدشہ ہے کشن گنگا میں 15,000 ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش ہے اس سے پہلے 26 اپریل کو بھی بھارت بغیر اطلاع دیے دریائے جہلم میں بڑا سیلابی ریلا چھوڑ چکا ہے جس سے چکوٹھی کے مقام پر دریا اچانک 15 فٹ تک بلند ہو گیا تھا پاک بھارت کشیدگی 22 اپریل کو مقبوضہ کشمیر کے ضلع پیلگام کے سیاحتی مقام پر فائرنگ کے واقعے میں 26 افراد ہلاک اور 1 درجن زخمی ہو گئے تھے بھارت کی ہندو انتہا پسند حکومت نے پیلگام واقعے کی تحقیقات کے بغیر روایتی ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان کو مورد الزام ٹھہرایا اور 1960 میں عالمی بینک کی ثالثی میں طے پانے والے دریاؤں کے پانی کی تقسیم کے سندھ طاس معاہدے کو معطل کرنے اعلان کیا تھا پاکستان نے سندھ طاس معاہدہ معطل کرنے کا بھارتی یک طرفہ اعلان مسترد کر دیا